पानी पानी कर गई मुझको कलंदर की ये बात, तू झुका जब गैर के आगे, ना तन तेरा ना मन तेरा। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, मैं हूं मलिया हाशमी। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। सबसे पहले तो आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया जिन्होंने मुझे सब्सक्राइब किया है, जो रोज़ाना मुझे ज्वाइन भी करते हैं और अपने वैल्यूएबल कमेंट्स भी देते हैं। मैं आप लोगों के कमेंट्स पढ़ती ज़रूर हूँ, उसका अक्सर औकात जवाब नहीं दे पाती। उसकी वजह ये होती है कि मैं अगले कंटेंट की तैयारी में और कामों में इतनी मसरूफ़ होती हूँ कि मैं एक एक जो अपने बहन भाई को जवाब नहीं दे पाती। लेकिन मैंने सोचा कि आज गुफ्तगू का सिलसिला शुरू करने से पहले सबसे पहले मैं आप लोगों का शुक्रिया अदा करूँ और आपको बताऊँ कि आपकी सपोर्ट मेरे लिए कितना मानी रखती है। ख़ास तौर पे अभी ये पिछले 1-2 दिन में जिस तरह से हामिद मीर साहब ने जो बदतमीज़ी का सिलसिला मौलाना तारिक जमील साहब से शुरू कर रखा था, और फिर जब मैंने और मेरे अलावा मेरे चंद साथियों ने जब मौलाना साहब के हक़ में आवाज़ बुलंद की और मौलाना साहब का कसूर पूछा, तो उस पर बजाय इसके कि वो जवाब देते और जो बातें वो ख़ुद बरमला कहते रहे थे, जो मलिक रियाज साहब बरमला इनके मुँह पर बैठ कर कहते थे कि आप लोग झूठे हैं, और मौलाना साहब ने तो इतनी सख्ती से इनसे बात भी नहीं की थी। तो इस पर बजाय इसके कि वो जवाब देते, उन्होंने ट्विटर पर मुझे भी और भी कई लोगों को ब्लॉक कर दिया। आज नाज़रीन हम गुफ्तगू का सिलसिला शुरू करते हैं सबसे पहले इम्पॉर्टेंट इशू से, जो कि है कादियानी इशू। हमें आपने भी सुना होगा, देखा होगा, डिजिटल मीडिया पर पिछले 4-5 दिन से बहुत एक बहस चल रही है कि जी इमरान खान साहब की वफाकी काबीना ने कादियानियों के हवाले से फ़ैसला कर लिया है कि उनको कौमी अक़लियती कमीशन का हिस्सा बना दिया जाएगा। अब ये इसमें कोई शक नहीं है कि 2 हफ़्ते पहले ये वफाकी काबीना में गया तो है इशू कादियानियों के हवाले से, लेकिन अभी तक इस पर फ़ैसला नहीं आया। ये मैं बता दूं, अभी तक कोई फ़ैसला नहीं हुआ। अब अलबत्ता वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब इस मामले में बिल्कुल क्लियर हैं कि जो शख्स ख़त्म नबूवत पर यकीन नहीं रखता और जो शख्स नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी, आखिरी रसूल नहीं मानता, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद भी नाउज़ुबिल्लाह जिसके दिमाग में ये बात है कि कोई और भी रसूल हैं, वो चाहे मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद हों या कोई भी हों, तो वो फिर कुछ भी हो सकता है, वो मुसलमान नहीं हो सकता। और इसमें ये नहीं है, ये अब एक नया फ़ैशन चल पड़ा है कि जी ये बड़ा जुल्म हो गया है, ये बड़ी ज़्यादती हो गई है जी कि आप हमला कर दिया माइनॉरिटीज़ पे। याद रखें, ये बहुत गौर तलब बात है, इसको गौर से सुने। और ये वक्त है कि आपके बच्चे अगर 6 साल, 8 साल, 10-12 साल के भी हैं, तो ये मत सोचें कि बड़ों के करने की बातें, अपने बच्चों को भी से ये बातें बताएं। इसलिए कि जो लोग पाकिस्तान में फितना और शर फैलाने की कोशिश कर रहे हैं, वो छोटी छोटी उम्र से इन बच्चों को ट्रेन करते हैं, जो बड़े होकर फिर मुंह टेढ़ा सीधा करके अंग्रेज़ी बोल के ना हो करके आपको जो है वो बताते हैं कि जी इस्लाम में क्या क्या गलतियां हैं। हमें सही बातें शुरू से बतानी है प्रैक्टिकली कि ये किस तरह से प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। अब बात है क्या नाज़रीन, इशू है क्या कि भारत, आपको पता है कि अपनी माइनॉरिटीज़ के साथ बहुत बुरा सलूक करता है, बहुत बुरा सलूक करता है। हालांकि मुसलमान बेचारे तो माइनॉरिटीज़ में फॉल भी नहीं करते, ठीक ठाक आबादी है मुसलमानों की वहाँ पर, इसके बावजूद बदतरीन जुल्म का निशाना बनाया जाता है वहाँ पर मुसलमानों को। और इस चीज़ को छुपाने के लिए भारत और दीगर जो पाकिस्तान मुखालिफ रियासतें हैं, वो कोशिश करते हैं कि पिच किए जाएँ, फंड किए जाएँ ऐसे लोग पाकिस्तान के अंदर, जो कि वो कहते हैं ना कि ज़रा सी सुई चुभ जाए तो कहेंगे कि छुरी मार गए। तो इस तरह की हरकतें करके लाइमलाइट में इन चीज़ों को लाया जा सके, ताकि पाकिस्तान को भी लोग उसी तरह देखना शुरू कर दें जिस तरह भारत को देखते हैं। हालांकि सबको पता है कि किस तरह से माशाल्लाह पुराने पुराने मंदिर, पुराने पुराने गिरजे, पुराने पुराने ये जो सिखों की इबादत गाहें हैं, गुरुद्वारे, इनको खोला जा रहा है, खोला गया भी है। और चूँकि हम इस बात पर यकीन रखते हैं कि गैर मुस्लिमों को अगर आप फैसिलिटेट करेंगे, उनकी इबादत गाहें अगर उनको प्रोवाइड की जाती हैं, तो उससे हमारे दीन और हमारे अक़ीदे पे कोई फ़र्क नहीं पड़ जाता, बल्कि हमारे अखलाक से मुतासिर होकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस तरह इरशाद की थी इस्लाम की, लोग ज़्यादा इस्लाम की तरफ आएंगे, बनिस्बत इसके कि हम लेक्चर दें कि ओए बुर्का क्यों नहीं पहना, ओए दाढ़ी क्यों नहीं रखी। इन चीज़ों से इस्लाम की इशाअत नहीं की थी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले अपना अखलाक, और फिर जब लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रास्ते पर आए, तो फिर उन्होंने अपनी अपीयरेंस जो थी वो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरह चेंज की थी। अच्छा जी, तो ये तो क्लियर हो गया नाज़रीन कि ऐसी कोई बात नहीं है, ये बिल्कुल गलत वो है। और मिनिस्ट्री ऑफ रिलीजियस अफेयर्स इस पर जो है वो ठीक ठाक अपनी वजाहत भी दे चुकी है कि अभी वफाकी काबीना ने इस हवाले से फ़ैसला करना है और फिर जो फ़ैसला होगा सामने आएगा। लेकिन इमरान खान साहब इस पर क्लियर कट अपना मौक़िफ़ दे चुके हैं
کہ جو شخص نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی نہیں مانتا وہ دائرہ اسلام میں نہیں شامل، اور میں کوئی بھی ایسا فیصلہ یا کوئی بھی ایسی موو نہیں کروں گا کہ جس سے میرے دین کے سینٹیمنٹس ہرٹ ہوں اور میرے لوگوں کے سینٹیمنٹس ہرٹ ہوں، اور جو کہ سیدھی بات ہے کہ اسلام کے خلاف ہو۔ دوسری بات ناظرین، آج فردوس عاشق ایوان صاحبہ کی ہم کریں گے کہ آپ نے دیکھا کہ 4 دن قبل ریٹائرڈ لیوٹیننٹ جنرل عاصم باجوہ صاحب آ گئے اور فردوس عاشق ایوان صاحبہ چلی گئیں۔ اب چونکہ آپ کو پتہ ہے کہ پی ٹی آئی کے اندر ہی بہت شدید قسم کی ریزنٹمنٹ ان کے خلاف پائی جاتی تھی، چونکہ ان کو فیس آف پی ٹی آئی نہیں کبھی بھی سمجھا گیا تھی بھی نہیں، جو ان کا طرز گفتگو تھا، جس طریقے سے وہ خود، حالانکہ ٹھیک ہے بہت محنت کرتی رہیں اپنے تئیں، لیکن بہرحال وہ پی ٹی آئی کے ووٹرز کو کنونس نہیں کر سکیں، اور کابینہ کی بھی ایک واسٹ میجورٹی تھی جو ان کے اگینسٹ تھی۔ لیکن انٹرسٹنگلی انف پہلے جو اپوزیشن جماعتیں ہر وقت مذاق اڑاتی تھیں اور پھپتیاں کستی تھیں پی ٹی آئی پر کہ دیکھو جی یہ فردوس عاشق ایوان آپ کو ریپرزینٹ کر رہی ہے، اور یہ پرانے پاکستان کی جو ہے یہ آ گئی ہے آپ کی اسپوکس پرسن بن کر۔ اب وہی اپوزیشن جماعتیں ناظرین اس وقت سب سے زیادہ فردوس عاشق ایوان صاحبہ کی ہمدرد بن گئی ہیں، اور اعظم خان صاحب اور شہزاد اکبر صاحب کے حوالے سے جو بتایا جا رہا ہے کہ انہوں نے استعفیٰ ان کا مانگا تھا کہ آپ خود ہی ریزائن کر دیجئے، اور جو ایک آرٹیکل بھی آیا جس پہ ساری بات ہوئی، تو جس پر آبویسلی ان کی پھر تھوڑی تلخ کلامی وغیرہ بھی ہوئی، انہوں نے کہا میں کیوں کروں آپ کے کہنے پر ریزائن، اور پھر بالآخر ان کو کرنا ہی پڑا چونکہ ان کے خلاف اب ایک ماحول بن بھی چکا تھا۔ اب یہ نہیں ہے کہ کوئی زیادتی ہو گئی ہے، میں پوائنٹ یہ اسٹیبلش کرنا چاہ رہی ہوں کہ دیکھیں وہ کبھی بھی، یعنی کرپشن کے الزامات تو اب جب انکوائری ہوگی تو پتہ چلے گا کہ کس حد تک درست ہیں یا نہیں ہیں، لیکن ایسا نہیں ہے کہ وہ کام سے ہی کنونس کر پا رہی تھی۔ مطلب عاصم باجوہ صاحب کے آنے سے جو سب سے بڑا فائدہ ہونے والا ہے اس پی ٹی آئی کی حکومت کو انشاءاللہ، جو کہ لگ رہا ہے انشاءاللہ، وہ یہ ہے کہ بہت سے آپ کے ایسے صحافی جو ہر وقت بلا وجہ ٹک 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 لگائی رکھتے تھے کہ جی عمران خان نے دایاں پاؤں پہلے کیوں رکھ دیا، بایاں کیوں نہیں رکھا، ہمارے گھر کی موٹر خراب ہو گئی، ہمارا پنکھا خراب ہو گیا، تو اس قسم کے جو مطلب فرسٹریشن نکالتے تھے صحافی، اب ان کو صحیح طریقے سے مینج کرنے کا طریقہ ان کو آتا ہے عاصم باجوہ صاحب کو۔ سو امید کی جا رہی ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ اس سے بہتری کے امکانات ہوں گے۔ اب فردوس عاشق ایوان صاحبہ کو 2 طرح کے مشورے جو مل رہے ہیں وہ کیا ہیں؟ ایک آپ نے آج شیخ رشید صاحب جو وفاقی وزیر برائے ریلوے بھی ہیں، ویسے ریلوے کے علاوہ تقریباً ہر چیز پر ہی شیخ صاحب کامنٹ کرتے رہتے ہیں، کبھی یہ بھی بتائیں کہ ریلوے کا کیا آج کل سسٹم چل رہا ہے۔ انہوں نے اپنی پریس کانفرنس میں کہا کہ فردوس عاشق ایوان اگر خاموش رہیں گی تو بہتر رہ جائیں گی۔ اب سین یہ ہے کہ ان کو خاموش رہنے کا مشورہ کیوں دیا جا رہا ہے، کیونکہ ان کے مقابل اب اپیرنٹلی جو شخص ہیں اعظم خان صاحب، اب یہ پرنسپل سیکریٹری ہیں وزیر اعظم صاحب کے، ان کے بہت قریب بھی ہیں، ان کے بہت بڑے کانفیڈنٹ بھی ہیں، اور وزیر اعظم صاحب ان پہ بہت ٹرسٹ بھی کرتے ہیں۔ لیکن تعجب کی بات یہ ہے کہ عامر کیانی صاحب جب گئے تو انہوں نے بھی اپنے پرائیویٹ حلقوں میں جو باتیں کیں جو ہم تک ذرائع کے ذریعے پہنچیں وہ یہی تھیں کہ وہ اعظم خان صاحب کو مورد الزام ٹھہراتے تھے کہ جی اعظم خان نے مجھے نکلوا دیا۔ اسی طرح جب افتخار درانی صاحب اسپیشل اسسٹنٹ پرائم منسٹر تھے میڈیا افیئرز پر، تو انہوں نے بھی جاننے کے فوراً بعد جو اپنے قریبی حلقوں میں بات کی وہ یہی کی کہ اعظم خان جو ہے نا انہوں نے کانسپریسی کر کے مجھے نکلوا دیا۔ اسی طرح اب جہانگیر ترین صاحب کا بھی جو سارا مسئلہ ہوا اس میں چینی رپورٹ تو ایک طرف رہ گئی، اس سے بہت پہلے سے جو ان کے اعظم خان صاحب کے ساتھ مسائل چل رہے تھے وہ اپنے ایک انٹرویو میں زبان زد عام پر وہ انہوں نے ذکر کر کے اس ایشو کو وہ لے آئے۔ تو اب پوائنٹ یہ ہے کہ اب اگر فردوس عاشق ایوان صاحبہ بھی کھل کر اعظم خان صاحب پر بات کر دیتی ہیں تو اس سے مزید ان پر ایک مہر لگ جائے گی کہ اعظم خان صاحب کسی کو ٹکنے نہیں دیتے، جو کہ وزیر اعظم صاحب کے لیے تھوڑی سی اس لیے وریسم چیز ہے، پریشان کرنے والی چیز ہوگی، کیونکہ وہ بہت زیادہ ان پر ٹرسٹ کرتے ہیں۔ سو دیکھتے ہیں آپا کیا فیصلہ کرتی ہیں، کیونکہ فردوس عاشق ایوان صاحبہ کا بھی فی الحال جو مین کنسرن ہے وہ یہ ہے کہ اگر میں خاموش رہ گئی اور مجھ پر جس قسم کے کرپشن کے الزامات لگ رہے ہیں اور جس طرح سے مجھے ولن بنایا جا رہا ہے کہ جی یہ تو چوری اور کرپشن کی وجہ سے نکلی ہے، تو میں اس بار تو ووٹ نہیں مجھے چلے مل سکے اور میں ہاری، لیکن یہ جو میں نے کچھ عرصہ وزارت اطلاعات میں اور نشریات میں جو اپنا رول پلے کیا ہے تو اب اس سب کو بھی میں کیش جو کروا سکتی ہوں اگلے الیکشنز میں نہیں کروا پاؤں گی اگر میں نے ان الزامات کو نہ دھویا۔ سو پریس کانفرنس ان کی ڈیلے ضرور ہوئی ہے لیکن اس کے چانسز زیرو نہیں ہوئے، وہ یقیناً اپنی پریس کانفرنس کریں گی۔
اب دیکھتے ہیں وہ کیا کرتی ہیں، کیونکہ حکومت کی پوری کوشش ہوگی کہ وہ خاموش رہیں، اس پر نہ اتنی زیادہ بات کریں. ظاہر ہے حکومتی ارکان پر اگر وہ کیچڑ اچھالیں گی، بات کریں گی اپنی صفائی دیتے ہوئے، سو آبویسلی دوسری طرف سے بھی وہ پھر غبار آئے گا. اور پھر بجائے اس کے کہ اس وقت اور ایشوز پر بات ہو، یہ ایشو لائم لائٹ میں آئے گا جس پر اپوزیشن کو سیاست کرنے کا موقع مل سکتا ہے. سو دیکھتے ہیں کہ فردوس عاشق اخوان صاحبہ لحاظ کر کے حکومت کو تھوڑا سا ایزی رکھتی ہیں یا پھر اپنا پولیٹیکل کریئر بچانے کے لیے وہ کچھ بولتی ہیں. میں یہ نہیں کہہ رہی کہ وہ قصوروار ہیں یا نہیں، لیکن بہرحال یہ بڑی دلچسپ بات ہے کہ اپوزیشن جماعتیں اور عمران خان مخالف جو صحافی ہیں، اب ان کی ہمدردیاں بے تحاشا فردوس عاشق اخوان صاحبہ کی طرف ہو چکی ہیں. سو یہ ایک تھوڑی سوچنے کی بات ہے کہ اگر وہ اتنی ہی بے قصور ہیں تو پھر یہ لوگ اتنی ہمدردی ان کے ساتھ کیوں کر رہے ہیں، کیونکہ اپیرنٹلی جو بھی شخص ملک کے لیے کچھ اچھا کرتا ہے اس پہ اکثر اپوزیشن کو تو اعتراض ہوتا ہے. سو لیٹس سی، دیکھتے ہیں وہ کیا فیصلہ کرتی ہیں. اور اگین قادیانی ایشو جو ہے اٹ ڈزنٹ ایگزسٹ، اس پر جب فیصلہ آئے گا تو پھر ہم ضرور اس پر ڈیبیٹ بھی کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. لیکن فار ناؤ وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب کھل کر بتا چکے ہیں کہ جو شخص نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی نہیں مانتا وہ مسلمان نہیں ہے، اور ہی از ویری کلیئر اباؤٹ اٹ. اس میں کوئی بحث نہیں ہے، چاہے اس پہ لاکھ کوئی فائدے ان کو بتائے کہ جی آپ کو یہ فائدہ ہو سکتا ہے اگر اس پر آپ خاموش رہیں، اس پر کوئی کمپرومائز نہیں ہے انشاءاللہ. پاکستان زندہ باد.